اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی شرح لی صدری ویسر لی امری. بچوں ہمارا انگلش کا جو سلیبس ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. آج سے ہم انگلش کی ریویژن سٹارٹ کریں گے. تو آج میں آپ کو آفولش ڈاگ جو لیسن ہے اس کے ورڈز میننگ کی ریویژن کرواؤں گی. آلویز ہمیشہ, ہنگری بھوکا, اوے دور, سٹاپ رکا, بون ہڈی, سٹوڈ کھڑا, لکڈ دیکھا, بگر بڑا, ماؤتھ منہ, ہولڈنگ پکڑنا. یہ ورڈز میننگ ہے, یہ آپ نے زبانی یاد کرنی ہے. یاد کر کے اپنی ماما کو اس کا ٹیسٹ دینا ہے. انگلش کی نوٹ بک پہ آپ نے لکھنے بھی ہیں لیکچر ڈیٹ ریویژن لیسن کا نیم, ایک سائڈ پہ ورڈز ایک سائڈ پہ میننگ. یہ زبانی یاد کر کے اپنی ماما کو سنانے ہیں, ان کا ٹیسٹ دینا ہے, ریٹن ٹیسٹ دینا ہے. ان کی ریویژن ہو رہی ہے, اچھی طرح سے آپ نے یہ یاد کرنے ہیں. اس کے بعد انگلش گرامر کا جو ریویژن ہم آج اسٹارٹ کریں گے وہ ہے نیمز آف فروٹس. فروٹس کے نیم ہیں مینگو, بنانا, اورینج, پیئر, ایپل, میلن, گاوا, ڈیٹ, پیچ, گریپس. یہ فروٹس نیم ہیں, یہ اپنی زبانی یاد کرنے ہیں, ان کا اپنی ماما کو ٹیسٹ دینا ہے, اور پیارا پیارا سا اپنی انگلش کی نوٹ بک پہ لکھنا بھی ہے. آج کا ہمارا یہی لیسن ہے.